सब की कॉलें मेरे पास आई हैं वहाँ से। मैंने कहा चोरी मेरी है, मेरी चोरी हुई है। और सलमा बहन जो है, खुदा की कसम उसको मैं बहन जैसे, मेरी छोटी बहन है ना, मैं उसको बहन की तरह समझता हूँ। तो उसने पता ही क्या कहा मेरी बीमारी के बारे में। मुहिउद्दीन जो मुझे डॉक्टर के पास लेके गया, उससे मुहिउद्दीन से पूछे, इसकी भी उसने मजाक उड़ाई, मजाक तंजिया कहा कि जो चोर चोरी करता है ना, फिर जो है ना वो परेशान होता है, वो होता है। लेकिन अल्लाह पाक की ज़ात गवाह है, मैं जब तक टैबलेट गोलियां वगैरह ना, इन्होंने मुझे चोर बना दिया है, नावा निकलवा के रिश्ता ख़त्म कर दिया है इनके, है ना। जितना मुझे सज़ा दिलवाएं या मुझ पे पैसे डालते हैं, कसम उठा के, खाना काबा की कसम उठा के मैं कह रहा हूँ कि मैं नहीं बचूंगा। इन्होंने मेरी जो दिल आज़ारी की, मेरी बेइज्जती की, मुझे अल्फाज दिए, मेरी चोरी हुई है। मैं इस बात की कसम खा के कहता हूँ। क्या नाम है वो है सब्बा इरफान विलो। हाँ, सब्बा इरफान विलो। और ये असलम भाई हो गए, माँ बेटा विलाग वाला, वो मेरा सगा मसात है। ये जाहिद, ये मौलवी। वो और बात कह रहे हैं ना, उस बात का जवाब देना आप। वो कह रहे हैं कि हमने नामा निकलवाया है 3 जगहों पे, आपका नाम आ रहा है, वही जो बात है। मुसलमान है वो अल्लाह पे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, हाँ, कुरान पे यकीन रखता है, बिल्कुल। और गैब का इल्म, हाँ जी। ठीक है ना। अल्लाह पाक के 1,24,000 पैगंबरों के पास भी नहीं था गैब का इल्म। तो ये ढोंगी और ये बाबे और ये जो बने हुए हैं, या कह रहे हैं कि सैयद झूठ बोल सकते हैं, यार आओ मैं तुम्हें सैयदों के करतूत दिखाऊं। भीख मांग रहे हैं, ठीक है, भोपे बने हुए हैं, उनकी मुंह ज़बानी सुनवाता हूँ। ये दवाइयाँ हैं, ये हाई ब्लड प्रेशर की है। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बहन भाइयों, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक तो फिट फाट होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ, आपकी दुआओं से। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कच्चा सुनान व्लॉग को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, वीडियो को फॉलो वॉच करें। बिना टाइम वेस्ट किए आप चलते हैं व्लॉग। अभी जी वीवर मैं पहुँच गया हूँ अपने कज़न के पास। तो रात को, अगली रात कॉलें आई थी, अगली रात अल्ताफ़ भाई की भी और चाचू अब्बास की भी। वो कह रहे हैं कि आसिफ भाई जो है ना, उन्होंने खुद चोरी की है। तो अभी मैं पहुँच गया हूँ आसिफ भाई के पास, देखते हैं कि वो क्या कहता है। जो कुछ भी बातें कहेगा आपके सामने होंगी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है? ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह। यार परसों कॉलें आई थी चाचू अब्बास की भी और चाचू अल्ताफ़ की भी। वो मुझे कह रहे थे कि आप वीडियो लगा रहे थे, कि चोर वाली वीडियो लगा रहे थे, चोर का पता चल गया बे, चोर कौन है। तो आपका नाम हाँ, नहीं मेरे मेरे पास भी मैसेज आए थे। अच्छा। हाँ, उन्होंने, अल्ताफ़ भाई के मैसेज आए, उन्होंने कहा कि आप जो है ना, चोरी आपने की है, अच्छा। ठीक है, हमने नामा निकलवाया है, नामे पे आपका नाम आया है, अच्छा। नामे पे जो है ना वो मुझे चोर बना चुके हैं, ठीक है। अच्छा। फिर उसके बाद जो है ना, उन्होंने जो वीडियोस बनाई, नाम जो है ना वो सिर्फ ऐसे रखा हुआ है, नाम छुपा के, हाँ जी। बाकी पता सबको है, सबको चल गया है, सब की कॉलें मेरे पास आई हैं वहाँ से, कुछ लोगों की। अच्छा। हाँ, यहाँ का भी एक बंदा है, उसने भी मुझे पहले बताया कि तेरा नाम ही जो है ना ये शो करेंगे। एक दिन पहले उसने बताया पहले मुझे। बता दिया था। हाँ, यहाँ पे बताया था। मैंने कहा चोरी मेरी है, मेरी चोरी हुई है। अल्ताफ़ ने खुद देखे हैं पैसे, जब मैंने अल्ताफ़ भाई को 5,000 वाले 3 नोट दिए, उस वक्त 35 नोट थे 5,000 वाले। अल्ताफ़ भाई कहे कि उसके पास इतना पैसा था, या जो भाई देख रहे हैं इतने पैसे क्यों लेके आया, इतना पैसा उसके पास कैसे था। हाँ, ये हाँ कमेंट आते रहे हैं हाँ, मेरे पास। कमेंट आते रहे हैं ना। तो अहमद भाई, अहमद दीन, हाँ। सबा अहमद वाला, बिलाग वाला, वो भी मेरा जो है ना मुलेर है, मेरी सख्की बुआ का बेटा है, हाँ। तो फूफो का बेटा है। तो वो भी खड़ा था, उसको मैंने कहा यार तेरे अकाउंट में पैसे हों, जितने हों भेजने हैं एक बंदे को, हाँ जी। ठीक है ना। तो अल्ताफ़ भाई को भी कहा अगर आपके अकाउंट में या बैंक अकाउंट में हूँ तो आप जो है ना वो करें, अकाउंट में भेजने हैं एक बंदे के। उसके जो है ना 1,80,000 उसको भेजना था मैंने, क्योंकि अच्छा। हम फौत की पे थे, 3-4 दिन लगते दादा जान फौत हुए। तो पैसे उस वक्त मेरी जेब में थे, और मैं सिम भी थी जेब में। मेरे अब्बू मेरे साथ सोए हुए थे, फिर मैं वो सिम ढूंढ रहा था जेब से कि मेरी सिम पता नहीं कहाँ चली गई।
ٹھیک ہے. صحیح. جو موبائل تھے میرے پاس 2 تھے، وہ نان پی ٹی اے تھے، یعنی سیم نہیں چلاتے تھے، سگنل نہیں آتے تھے، یعنی پی ٹی اے پروف نہیں تھے وہ. اچھا. ہاں، ون پلس 10 پرو تھا اور 9 پرو تھا. وہ جو ہے نا موبائل تھے، وہ سمیں نہیں اٹھاتے، وائی فائی پہ ہی چلتے ہیں وہ. تو اچھا. وہ تھے، اس میں سم میں نے سم ڈالی تھی، پھر نکال لی تھی ایسے اس طرح اچھا. جو ہے نا. پھر وہ تو سائڈ پہ رکھے تھے، شام کو چوری ہو گیا. پھر جو ہے نا یہ نامہ نکلوا کے جو پھر باتیں کر رہے ہیں. اور سلمہ بہن جو ہے، خدا کی قسم اس کو میں اپنی چھوٹی بہن جیسے میری چھوٹی بہن ہے نا، میں اس کو بہن کی طرح سمجھتا ہوں اور اتنا عزت کرتا تھا کہ یہ بہت ہی سیدھی سادی اور جو ہے نا اچھی اور بہت یعنی اخلاق والی ہے. ٹھیک ہے، صحیح. میں سمجھتا تھا کیونکہ گہرا رشتہ ہے. دادا جان تھے، غلام عباس، الطاف بھائی قریبی رشتہ دار ہیں، میرے چاچو بنتے ہیں الطاف بھائی بھی اور غلام عباس بھی. ہاں تو جی. قریبی رشتہ داری تھی. 3-4 دن لازمی کول خانی تک ہم نے وہاں رہنا تھا. تو اس نے پتہ ہی کیا کہا میری بیماری کے بارے میں، کیا کہ کہا؟ آپ کو پتہ ہے کہ میری آئے روز طبیعت خراب، ڈپریشن، ہارٹ کا مسئلہ، دل کی دھڑکن وہ بڑھ جاتی ہے، ہاں یہ تو بلڈ یہاں ہائی پر ہو بھی جاتا ہے، بیمار ایسے ڈپریشن ہو جاتے ہو. یہاں. ہاں، ہر وقت اکمل ہاں. آ جاتا ہے. اس سے پوچھ لے، یا محی الدین جو مجھے ڈاکٹر کے پاس لے کے گیا، اس سے محی الدین سے پوچھے، ٹھیک ہے، کہ اس کی طبیعت کتنا خراب تھی. ڈاکٹر نے کیا جواب دیا اس کو؟ ڈاکٹر نے جواب دیا کہ اس کو لے جاؤ، اس کا مسئلہ زیادہ ہے. اس کی بھی اس نے مذاق اڑائی، مذاق بنا کے اور طنزیہ کہا کہ جو چور چوری کرتا ہے نا، پھر جو ہے نا وہ پریشان ہوتا ہے، ایسے ہوتا ہے، یہ ہوتا ہے، وہ ہوتا ہے. لیکن اللہ پاک کی ذات گواہ ہے، میں جب تک ٹیبلٹ گولیاں وغیرہ یا ڈپریشن کی اور جو ہے نا دل کی دھڑکن جو ہے نا تیز ہوتی ہے، ایسے گھبراہٹ ہوتی ہے، یہ دوائیاں نہ کھاؤں نا تو میری طبیعت خراب ہو جاتی ہے، یا کوئی دکھ سکھ ہو یا کچھ ہو، یہاں پہ میں نہیں جاتا. صحیح. کیوں نہیں جاتا؟ میری طبیعت خراب ہو جاتی ہے. ہاں یہ تو ہمارے گھر کے بالکل ایک ہی ہاں گھر ہے، ہمیں تو سب چیز کا پتہ ہے. آپ کا ہاں، بھی آپ کی میری کیسی ہر طبیعت ہوتی آئے ہے. روز طبیعت خراب ہوتی ہے، پتہ ہے. ڈاکٹر اکمل کو بھی پتہ ہے، ابو جان میرے کو بھی پتہ ہے. یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک بندہ آیا، پیسے اٹھا کے باہر آیا. تو میں اگر اسی بیٹھک میں ہی تھا، میں نے پیسے اٹھا کے میں نے باہر کیا کرنے آنا تھا؟ اور جو بندہ کھڑا تھا وہ کون تھا میرے ساتھ؟ جو کھڑا تھا میرا باپ تھا، میرے ساتھ چوری کروا رہا تھا میری، وہ کھڑا ہوا تھا. یہ تو پھر یہی بنتا ہے. باقی کون ساتھ بنتا ہے؟ زاہد نہیں تھا، تنویر نہیں تھا، حبیب اللہ نہیں تھا، الطاف حسین خود سویا ہوا تھا، چاچا میرا محسن کا ابو وہ تھے، ابو جان تھے، میں تھا، یہی سوئے ہوئے تھے. میں ایک سائڈ پہ سویا ہوا تھا، ایک سائڈ پہ، ان سے سائڈ پہ سویا ہوا تھا. پھر جو ہے نا انہوں نے مجھے چور بنا دیا ہے، نامہ نکلوا کے رشتہ ختم کر دیا ہے. ان کے ویڈیو آ گیا کہ اب میری ان سے کوئی رشتہ داری نہیں ہے، کچھ نہیں ہے. ٹھیک ہے، آپ ختم کرتے ہیں، ختم کر دیں. آپ جو کرنا چاہتے ہیں وہ کریں، ٹھیک ہے نا. جتنا مجھے سزا دلوائیں یا مجھ پہ پیسے ڈالتے ہیں، ٹھیک ہے نا، قرآن پاک گواہ ہے، اللہ نبی پاک گواہ ہے، روز رسول گواہ ہے، کربلا کے شہید گواہ ہے، اور دادا جان جو فوت ہوئے وہ بھی گواہ ہے. میں روزہ رسول کی قسم اٹھا کے، خانہ کعبہ کی قسم اٹھا کے میں کہہ رہا ہوں کہ میں نہیں بچکوں گا. میں چاہتا ہوں مجھے اس بے عزتی اور اس چیز کے نا مجھ سے برداشت نہیں ہو رہی کہ میں نا مر جاؤں اور اصل چور ان کے سامنے آئے. میں نہیں بچکوں گا ان کو. انہوں نے میری جو دل آزاری کی، میری بے عزتی کی، مجھے الفاظ دیے انہوں نے، اور جو کچھ کہا، اور میرے بارے یہ جو کچھ کر رہے ہیں نا، میں نہیں کروں گا ان کو معاف کبھی بھی. اپنی دل آزاری جو میری ہوئی، میرا دل دکھا، مجھے تکلیف ہوئی نا، ٹھیک ہے، میں نہیں بچکوں گا ان کو. میں کہہ رہا ہوں، اللہ پاک کی ذات گواہ ہے، قرآن پاک، نبی پاک گواہ ہے، میں نہیں بچکوں گا. میں نے ایک ٹکا کسی کا نہیں اٹھایا وہاں پہ. میری چوری ہوئی ہے، میں اس بات کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ میری چوری ہوئی ہے، میرے پیسے چوری ہوئے ہیں. اور انہوں نے پہلے دیکھے ہیں پیسے. الطاف بھائی سے پوچھیں کہ آپ کو نہیں کہا کہ جتنے بھی ہو اکاؤنٹ میں آپ بھیج دیں؟ 5-5 ہزار والے تھے، 3 نوٹ ان میں سے نہیں دیے الطاف بھائی کو. یہ بتائیں الطاف بھائی.
اور نہیں تھے، آپ نے نہیں دیکھے اس وقت جب میں نے پیسے نکالے ہوئے تھے 5,000 والے کتنا تھے؟ احمد بھائی سے پوچھے کہ ان کو کہا کہ یار پیسے دیتا ہوں میں، اکاؤنٹ میں بھیجنے ہیں، کیونکہ اگلے کو ٹائم پہ پیسے دینے تھے۔ اور یہ جو ہے نا وہاں تو ہم 4-5 دن رہتے، جیسے کول خانی ہوتی کول خانی کر کے پھر جو ہے نا جو موبائل تھے ہر کسی کو پتہ ہے، عرفان سے پوچھ لیں، عرفان کا ولاگ بھی ہے شاید، اس کا کیا نام ہے، وہ ہے سبا عرفان لوگ، ہاں سبا عرفان ولاگ ہے وہ، اور یہ اسلم بھائی ہو گئے، اور وہ رب نواز ہو گیا، ماں بیٹا ولاگ والا، وہ میرا سگا مسات ہے، یہ زاہد، یہ مولوی، اس سے پوچھو، یہ میرے ساتھ جاتا رہا۔ میں جب بھی آتا تھا، غلام عباس کو بھی پتہ ہے، جب بھی آتا تھا نا میں یہاں سے 5-6 موبائل لے کے آتا تھا اور وہاں مارکیٹ میں سیل کرتا تھا۔ وہ مارکیٹ تیز ہے ہماری مارکیٹ سے، تو وہاں اچھے بک جاتے تھے۔ تو یہ غلام عباس بھی جانتا ہے، اس کو بھی پتہ ہے، جب بھی آتا میں ایسے موبائل لے کے آتا تھا اور ہم مارکیٹ میں جا کے سیل کرتے تھے۔ تو اس دوران میں لے کے آیا کہ کول خانی کر کے نا پھر جو ہے نا میں مارکیٹ جاؤں گا اور وہاں پہ سیل کروں گا موبائل، کسی لڑکے کے ساتھ چلا جاؤں گا، عرفان کے ساتھ یا کسی کو لے کے، تو میں وہاں چلا جاتا۔ تو یہ جو کہہ رہے ہیں کہ اتنا پیسے اٹھا کے کیوں آئے، اتنا یہ نہیں تھا، کوئی شادی نہیں تھی، تیاری نہیں کرنی تھی، ہم نے کچھ نہیں کرنا تھا، ہم جو بھی تیاری کریں ہر چیزیں سنبھال کے آئیں۔ میری بیوی میرے ساتھ تھی، اور آج کل 5,000 والے اگر 35 نوٹ ہوں جیب میں کتنا لگتے ہیں، اور 1,000 والے تھے، 100 والے تھے، 10 والے تھے۔ مجھے اتنا تک پتہ ہے کہ 500 والا نوٹ اس میں نہیں تھا، 1,000 والے، 5,000 والے، 100 والے اور 10 والے نوٹ تھے۔ میرا ایک بیٹا چھوٹا ساتھ تھا، میری گھر والی بھی تھی، میرے ابو بھی تھے، ہم وہاں آئے، ہم نے کوئی تیاری نہیں کی، ہم شادی پہ نہیں فوتگی پہ جا رہے تھے، یہاں سے رو کے گئے، وہاں روئے، ہم صرف ایک بار گھر گئے، ان کے ابو جان بھی، چچا میرا وہ بھی اور میں بھی، شام کو جا کے جب باہر والے چلے گئے تو ہم نے جا کے ان کو تسلی دی، سمجھایا ان کو، یعنی پرچایا، ہم اپنی زبان میں کہتے ہیں جیسے کسی کو پرچاتے ہیں نا، اس طرح۔ تو اس وقت ہم گھر گئے، اس سے پہلے بتائیں کہ ہم ان کے گھر گئے ہوں، ٹھیک ہے، حالانکہ قریبی رشتہ دار تھے، کہ باہر کے بچے آئے ہوئے ہیں، پردہ ہوگا، ہم جائیں یا یہ کریں وہ کریں۔ ہم شام کو گئے، میرے ابو بھی، میرا چاچا بھی، عمران کا ابو وہ بھی اور میں بھی، اس وقت گئے، ہم نے سب کو پرچا کے پھر ہم واپس اسی بیٹھک میں آ گئے۔ پھر ہم نہیں گئے، سارے جو تھے وہ گھر، یہ مولوی شہباز اور وہ تنویر وغیرہ جو بھی تھے وہ گھر جاتے رہے، بیٹھے رہے، باتیں کرتے رہے، ٹھیک ہے، لیکن ہم گھر نہیں گئے ان کے۔ نہیں وہ اور بات کہہ رہے ہیں نا، اس بات کا جواب دینا آپ۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے نامہ نکلوایا ہے 3 جگہوں پہ، آپ کا نام آ رہا ہے، وہاں پر کوئی اور کا الطاف اکرم۔ یار یہ دیکھیں، اس بات کو سمجھیں، ٹھیک ہے، اگر جو مسلمان ہے نا، ٹھیک ہے، صحیح جو بات ہے، مسلمان ہے وہ اللہ پہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ، قرآن پہ یقین رکھتا ہے، جو مسلمان ہے، ٹھیک ہے، بالکل، اور غیب کا علم، ہاں جی، ٹھیک ہے نا، اللہ پاک کے 1,24,000 پیغمبروں کے پاس بھی نہیں تھا غیب کا علم۔ صحیح، حضور پاک، ہمارے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم، ان کو بھی غیب کا علم نہیں تھا، حضرت جبرائیل علیہ السلام وہی لے کے آتے تھے، بتاتے تھے، اور وہی بات حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بتاتے تھے۔ ہمارے حضور پاک کو، ہمارے نبی کو غیب کا علم نہیں تھا، تو یہ ڈھونگی اور یہ بابے اور یہ جو بنے ہوئے ہیں، یا کہہ رہے ہیں کہ سید جھوٹ بول سکتے ہیں، سید ذات کی اتنی عزت کرتے ہیں، یار آؤ میں تمہیں سیدوں کے کرتوت دکھاؤں، ٹھیک ہے نا، صحیح بات ہے، بھیک مانگ رہے ہیں، ٹھیک ہے، بھوپے بنے ہوئے ہیں، ان کی منہ زبانی سنواتا ہوں کہ تم جو یہ سید ہو، یہ کام، پیر، تویز، دم، درود، یہ وہ پیسے لے رہے ہو، کیا کر رہے ہو، اس کا کیا ہے، وہ کہتے ہیں روزی روٹی تو بنانی ہے، ہاں یہ تو ہے، ٹھیک ہے، سید بن کے یہی بھوپے بن گئے ہیں، علم نہیں ہے، اکثر دیکھیں یہ سید جو ہے نا، پیر یا جو بھی ہے نا، ٹھیک ہے، اسی کام میں ملوث ہیں، لیکن روزی جو بنائیں۔ کوئی اگر یہ کام کرتا ہے وہ بھی کہتا ہے کوئی اور کام کرتا ہے، میں جو سید ہوں، نامے پہ یقین رکھتا ہے، غیب کا علم جو کہتا ہے کہ یہ سچ ہے اور ہمیں
सच बताया गया है, कोई सैयद है या कोई कौम का है या किसी चीज़ का है। तो जिस चीज़ का इल्म गैब का हमारे नबियों तक को भी पता नहीं, सहाबा कराम गुज़रे जिनको जन्नत की पहले ही खबर दे दी गई कि ये जन्नत में जाएंगे, ठीक सही है ना, बात है, बिल्कुल। उनको भी गैब का इल्म नहीं था। तो इनको कैसे पता चल गया गैब का इल्म के उठाने वाला ये है, ऐसा किया वैसा किया, ये किया वो किया। यार मैं तो उसी वक्त सोया था भाई जब आप आए, जब जाहिद मेरी जगह पे बैठा हुआ था उस वक्त उठा, मैंने पूछा कि अब सो रहे, अब अकबर भाई आएंगे जिनसे पहले हमारी बात होती रही, वहाँ पे बैठे रहे, बातें करते रहे। उनको सब मैंने अपनी बीमारी के बारे में बताया कि मेरे साथ ऐसा होता है, ऐसी बीमारी है, ये है वो है। वो समझने वाला शरीफ इंसान और बात को गौर से समझने वाले थे। हाँ, तो उसने कहा किसी से दोस्ती करो, दोस्तों के साथ बैठो। मैंने कहा यार जैसे आप समझ रहे हैं ना, आप समझदार हैं, तो ऐसा इलाके में कोई बंदा नहीं जिसके साथ मैं बैठ के ये बातें करूँ और अगला मुझे समझे सही बात है। मेरी दिल की बात, मेरी तकलीफ, मेरी बीमारी, ये जो है ना वो समझे। ऐसा कोई नहीं है। आप जैसा कोई हो तो बंदा दिल की बातें शेयर करे या कुछ करे, ठीक है, अपनी बीमारी के बारे में बताए कि ऐसा होता है, जिसको मालूम भी हो कि ये डिप्रेशन, एंजाइटी, स्ट्रेस, हार्ट प्रॉब्लम, हार्ट बीट का बढ़ जाना, ब्लड प्रेशर हाई हो जाना, किडनियों में ज़्यादा देर बैठो दर्द हो जाना, ये जो है ना क्रिएटिनाइन का बढ़ जाना, गुर्दों में क्रिएटिनाइन का ज़्यादा हो जाना, ये सब कोई नहीं जानता। उनके सामने ये बातें करो, उनको पता नहीं क्रिएटिनाइन क्या है, हार्ट बीट क्या है, बिल्कुल। एंजाइटी क्या है, स्ट्रेस क्या है, उनको नहीं पता, ठीक है। तो ये बीमारियां हैं मुझे, मैं जिनकी दवाइयाँ ले के ना, अभी भी मैं दवाइयाँ जो है ना ये दिखाता हूँ आपको। हाँ जी, ये देखें जी, ये देखें बाइक के ऊपर ये डेली लेके जाते हैं और ये शाम को लेके आते हैं। दवाइयाँ मेरे पास जो है ना 24 घंटे अवेलेबल होती हैं। ये देखें, ये दवाइयाँ हैं, ये हाई ब्लड प्रेशर की है, ठीक है ना, ये दवाई, ठीक है ना, ये स्ट्रेस एंजाइटी वगैरह ये वो ये उसके लिए है। और ये जो है ना ये एक ना यानी कि धड़कन वगैरह या कोई चीज़ हो उसके लिए है, दिल की। तो ये मैदे के कैप्सूल है, ये लोप्रेन गोली है जो खून को पतला करती है, ये डॉक्टर ने लिख के दिया। लोप्रेन है, ये खून को पतला करती है और जमने नहीं देती कि दिल में खून जमा ना हो जाए या दिमाग की किसी राग में खून जम ना जाए। सही बात। तो ये खून को पतला करके रवानी करती है और ये भी इस्तेमाल करता हूँ। और ये है, ये भी दिमाग की गोली है, दिमागी टेंशन वगैरह और इस चीज़ की है। और जो है ना ये इंडीरेल है, इंडीरेल ये सबको पता है, इंडीरेल यूज़ होती है दिल की धड़कन, घबराहट जो होती है ना, घबराहट। हाँ जी, हाँ जी। इतना तकलीफ़ दे, इतना डिप्रेशन तकलीफ़ दे बीमारी है कि बंदा जो है ना वो मौत जो है ना, मौत वाली तकलीफ़ जो है ना वो बर्दाश्त करता है, डिप्रेशन जिसको होती है। सही बात। तो मुझे ये बीमारी है, ये दवाइयाँ हैं मेरी जो डॉक्टर ने कहा 24 घंटे साथ रखा करो। सही तो बात। मैंने कहा यार दर्द वगैरह होता है जैसे सर में ज़्यादा या ये वो या सारा कुछ, कहता है ब्लड पहले चेक कराया करो, अगर ब्लड ओके हो ना तो पैनाडॉल खाया करो, ठीक है सही ना। बात है। ये पैनाडॉल भी मैंने रखी हुई है, ये सारी दवाइयाँ हैं मेरी। और डॉक्टर ने कहा 24 घंटे ये अपने पास रखो, कहीं भी आपकी तबीयत ख़राब हो सकती है किसी वक्त भी, सही तो बात। इमरजेंसी ये खा लेनी है आपने। सही। तो मैं जहाँ जाता हूँ ये शॉपर मेरे साथ होता है मेरी दवाइयों का, ठीक है। सही। हाँ, ये तो डेली बाइक पे लटका हाँ होता है। डेली मैं जाता हूँ, साथ लेके जाता हूँ, वहाँ भी गया मैं साथ लेके गया, और वहीं पे जहाँ सोया वहीं पे अपने सरहाने दवाएं रखी हुई थी, सही ये बात। मैं खाता हूँ, ये दवाइयाँ हैं, ये सारा कुछ है। मेरी ज़िंदगी का पता नहीं, ठीक है, मैं मर गया तो मैं इनको माफ़ नहीं करके जा रहा, ठीक है। मैं इनको कुरान उठा के, ठीक है ना, मैं कुरान उठा के इनको बहुत दुआएं करता हूँ। जैसे जो चोर है असल, जिसने चोरी की है, उसको मैं कुरान उठा के बद दुआ करता हूँ। और जो मुझ पे झूठा इल्ज़ाम लगाएंगे
اور میرے ساتھ جو کریں، میری بےعزتی وغیرہ، میری یعنی کہ دل آزاری، میری سیلف رسپیکٹ کو مجروح کر رہے ہیں، اور جو یہ سارا کچھ کر رہے ہیں نا، ٹھیک ہے، سب ہنس رہے ہیں مجھ پہ، کالیں آ رہی ہیں، تم چور ہو، یہ ہو، وہ کالیں تو ہو۔ میرے پاس بھی آئی ہیں۔ ہاں، کالیں کر وہاں سے بھی میرے پاس کالیں آئی ہیں کہ آپ نے چوری کی ہے، ایسا یہ نہیں تھا، ہمیں پتہ نہیں تھا کہ تم ایسا کرو گے، یہ کرو گے، وہ کرو گے۔ یار چوری میری ہوئی ہے، چوری کی بھی میں نے ہے۔ کیا پتہ، اللہ بہتر جان رہا ہے، ہمیں تو کسی پر اسے ہم نہیں کہہ سکتے نا۔ یار پیسوں کا اگر جھوٹ میں بول رہا ہوں کہ اتنے پیسے نہیں تھے، الطاف اور احمد دین سے پوچھو، صبا احمد سے اور الطاف سے پوچھو کہ اس نے اس وقت کیا کہا کہ اکاؤنٹ میں، آپ کے اکاؤنٹ میں، بینک میں پیسے ہیں، میں نے بھیجنے ہیں، ٹھیک صحیح ہے بات نا؟ ہے آصف بھائی، مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آ رہی، اگر آپ چوری کرتے، ٹھیک ہے، آپ خود کاروباری، آپ کو پتہ ہے کہ آپ کی موبائل کی شاپ ہے، ہمیں بھی پتہ ہے اس بات کا، آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو موبائل ہے، چوری کا موبائل اگر ٹریس پہ لگ ہاں گیا وہ نا، تو آپ کے کسی کام کا نہیں۔ ایسے کوئی آ کے مجھے لاکھ روپے والا موبائل دے اور کہے 1000 دے دو، میں نہیں دوں گا۔ ان کے چوے ہیں 2 موبائل چوری ہوئے ہیں، آپ کے پیسے بھی چوری ہوئے ہیں، موبائل بھی چوری ہوئے ہیں۔ آپ اگر وہ کہتے ہیں کہ یہ جو ہے نا موبائل اس نے ہمارے اٹھائے ہیں، آپ کے ان کے موبائل آپ کے کس کام کے، جو آپ کسی چلا بھی کام یوز بھی کے نہیں نہیں کرتے۔ ہے۔ اور الطاف بھائی نے کہا ہے کہ ٹریس پہ لگوا دیا، جو ٹریس پہ لگ چکا ہے نا موبائل، ٹھیک ہے نا، وہ ہمارا کام ہے، ہم ای گیجٹ کرتے ہیں، ایک اپلیکیشن ہے، اس میں سارا ڈیٹا لے کے ڈن کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا، فوراً میسج آ جاتا ہے یا کال آ جاتی ہے کہ یہ چوری کا ہے، یہ سٹولن ہے، یہ جو ہے نا اس طرح کا ہے، تو اسی وقت جو ہے نا، ہاں میری دکان آپ نے دیکھی ہے، کیا دکان ہے، ہاں چھوٹی کچھ سی ہے، ہے دکان میں، بالکل کچھ بھی نہیں ہے کچھ پڑا ہے، بھائی، اور ایک یہ کہہ دو رہے ہیں کہ موبائل ہوتے موٹر ہیں۔ سائیکل کی چوری کی ہے، یہ جو ہے نا موٹر سائیکل اس نے بیچا نہیں ہے، جھوٹ بول رہا ہے، یہ یہاں پہ کھڑا دیا کہیں پہ، یہ کر کے، خدا کی لعنت ہو اس پہ۔ میرے 4 بچے ہیں، میں ان کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں کہ میں نے اپنی بائک بیچی ہے، اور میرے پاس پیسے نہیں تھے، میں نے اپنے ابو سے پٹرول کے پیسے دیے، اور میری دادی نے جو ہے نا، اس نے بھی مجھے تقریباً 1500 دیے کہ پیٹرول ڈلوا لینا، ٹھیک ہے، اس نے دیے، اکرم بھائی نے دیے، اس نے 2000 اس نے دیا، ٹھیک ہے، تو پھر ہم آئے ادھر، جو ہے نا انہوں نے دیے زبردستی کیے، میں نہیں لے رہا تھا، جن کا احسان ہے، جنہوں نے دیے ہیں یار، میں جھوٹ نہیں بولتا، میں اللہ پاک، قرآن پاک، نبی پاک کو گواہ بنا کے حاضر ناظر جان کے یہ بات کہہ رہا ہوں، مجھے صرف اور صرف مجھے جو ہے نا وہ گندا کیا جا رہا ہے، میری چوری اتنی ہوئی ہے، مجھے چور بنا دیا گیا ہے، اور میں نے قسم اٹھائی ہے، میں نہیں بشکوں گا اپنی دل آزاری، تکلیف، جو مجھ پہ بہتان، میری بے عزتی، میرا نام اور ایسے الفاظ جو سلمہ کہہ رہی تھی، الطاف علی کی گھر والی، ٹھیک ہے نا، میں اللہ کی قسم اس کو اپنی چھوٹی بہن سمجھتا تھا، اور میں کہتا تھا بہت سلیقہ دار، تمیز، شعور والی، اور ایک اچھی جو ہے نا الطاف علی کی بیوی، شریف ہے بالکل، لیکن اس نے جو زبان استعمال کی، مجھے تو پہلے بتایا کہ آپ کا نام جو ہے نا نکلا ہوا ہے، مجھے پہلے انہوں نے بتا دیا تھا کہ نامے میں آپ کا نام آیا ہے، صحیح، میں نے کہا اچھا نامے میں نام میرا آیا ہے تو میں چور ہوں، ٹھیک ہے، تو میں نے چوری کی ہے، اپنی چوری میں نے کی ہے، بولا، پھر میں نے کہا، میسج ہو رہا تھا الطاف کے ساتھ، میں نے کہا ٹھیک ہے، میرا نام نامے میں لکھا ہے، میں اللہ نبی قرآن کو گواہ بنا کے کہتا ہوں کہ میں جو ہوں نا چور نہیں ہوں، باقی آپ مجھے چور بنا رہے ہیں تو میں چور ہوں، میں مانتا ہوں کہ میں چور ہوں، مجھے سوشل میڈیا پہ ڈالو، ویڈیوز بناؤ، میرا نمبر یہ کرو، میں نے نمبر بھی کمنٹس میں دے دیا ہے اپنا، اور اچھا، کہا بھی ہے، کامنٹ بھی کیا تھا کامنٹس بھی کیے ہیں میں نے، الطاف بھائی کو۔ ہاں کامنٹس بھی اس کی ویڈیو پہ کیے ہیں کہ یہ میرا نمبر ہے، میں چور ہوں، جو فوت ہوا میرا دادا ہے، ہماری قریبی رشتہ داری ہے، سارا کچھ ہے، ٹھیک ہے نا، چوری میری ہوئی ہے، اور چور بھی میں ہوں، اور جو ہے نا جو سزا ہے وہ مجھے دیں، سب ولاگر جو ہیں، سارے رشتہ دار، میرے مسات، میرے ملیر، کزنز، یہ وہ سارے آ کے میری ویڈیو بنائیں،
कहेंगे ये चोर है, असल चोर ये है, सारों को दिखाओ, मेरी तस्वीरें लगा दो, मुझे बेइज्जत कर दो, पूरे इस बस्ती हमारी में, हमारे इलाके में मुझे बेइज्जत कर दो कि ये वहाँ जाके दादा की जो है ना फौतगी पे जाके इसने चोरी की है, ताकि हर कोई ना मुझे लानत करे, मुझे जो है ना ऐसे वो गंदा करे कि हद से ज़्यादा करे। ठीक है, मैंने कहा अल्ताफ़ भाई आप ऐसे करें, मुझे पुलिस के हवाले करें, मुझे मरवाएं, मुझे जो कुछ करना है करें। ठीक है, मैं आपका चोर बन गया, नामा निकल आया मेरे नाम का, मैं चोर बन गया आपका। और आप सब मौलवी हो गया, जाहिद मोहसिन हो गया, ये सारे हो गए, खुश हैं, हंस हंस के बेहोश थे। मैंने वीडियो देखी है, मुझे दिखाई है वीडियो, सही। हाँ मुझे दिखाई है वीडियो मेरे भाई ने, क्योंकि उसको पता चलता है यूट्यूब का और चैनल का, मुझे नहीं पता चलता। मैं यूट्यूब में फिर गया, कमेंट्स किए, जब मैंने उसे भाई से पूछा कि कैसे करते हैं मैसेज और रिप्लाई या कुछ, तो मैंने ना फिर उसने मुझे बताया, फिर मैंने अपना नंबर लिखा और मैंने अपना नाम बताया और लिखा कि मुझे जितना लानतें देनी है दो, मुझे जितनी दिल की भड़ास निकालनी है निकालो। अल्ताफ़ भाई को कहा कि मुझे पुलिस के हवाले करो, तुम जितना सज़ा देते हो दो, और कहते हो पैसे, आपका एक पैसा भी चोरी नहीं हुआ, आपका मोबाइल चोरी हुआ, हम मानते हैं आपका मोबाइल चोरी हुआ। ठीक है, तो इसमें जो है ना, मैंने उसको कह दिया कि आपने चोर डिक्लेयर कर दिया है नामा निकलवा के, असल हकीकत। और मैं कहता हूँ अल्लाह करे मुझे मौत आ जाए और अगले दिन ना इनको असल चोर का पता चल जाए, और मैं इनको बशक के नहीं जाऊंगा, ऐसे मर जाऊंगा। और मैं मौत मांग रहा हूँ खुदा से, अल्लाह पाक की कसम, मैं इन बीमारियों से थक चुका हूँ, घर से थक चुका हूँ, हर किसी से थक चुका हूँ, मैं अब मरना चाहता हूँ। मुझे जो है ना, अगर ख़ुदकुशी हराम ना होती तो मैं कर जाता। इतनी बेइज्जती और इनकी बातें, अल्ताफ़ अली की, उस सलमा की, ये मौलवी जो है उसकी, ये सारे जो बातें कर रहे हैं, और लोग जिनको पता चला है मुझ पे आ रहे हैं, कह रहे हैं कि तुम चोर हो, तुमने चोरी की, दादा तुम्हारा फौत हो गया, तुमने ऐसा काम किया। यार मैंने अपनी चोरी की, मुझे यही समझ नहीं आ रही, मेरे इतना पैसे थे, मेरे मोबाइल थे, मेरे चोरी हुए, वही चोरी मुझ पे। हैरानगी की बात है। मैं कहता हूँ अल्लाह पाक मुझे मौत दे दे, बस मर जाऊँ, अल्लाह करे बाद में इनको असल चोर का पता चले। और ये जो है ना, किसी को माफ़ नहीं करूँगा, मैं किसी को भी दिल से कह रहा हूँ, खुदा पाक की कसम है मुझे, मैं किसी को माफ़ नहीं करूँगा। ये तकलीफ़, दिलादारी, बहतान, इल्ज़ाम, और ये जो नामे पे यकीन कर रहे हैं, खुदा पे यकीन नहीं है इनको, अल्लाह पे यकीन नहीं है इनको ना। ठीक है, तो फिर जो है ना, ये उन घटिया ढोंगी पीरों के पास जाके उनको हाल दे के, ठीक है ना, जाहिद मोहसिन ये साथ जाके, सलमा ये वो गए, सारा कुछ उनको हाल दिया, ये किया वो किया। फिर वो समझते हैं कि इसके पास इतने पैसे थे नहीं, तो ये इतना ज़्यादा बता रहा है, चोर यही है। तो अल्ताफ़ भाई ने खुद पैसे देखे हैं मेरी जेब में, मैंने निकाल के जब उसको 3 नोट 5-5 हज़ार वाले दिए, बाकी वो सही देख रहा था, मेरे पास इतना पैसे थे। सही। और अहमद भाई को कहा कि जितने अकाउंट में हूँ मैं पैसे देता हूँ, एक नंबर पे भेजने हैं मैंने लाजमी। अल्ताफ़ भाई को कहा आपके अकाउंट में हैं तो मुझे भेजने हैं पैसे, एक नंबर पे आप भेजो। उन्होंने कहा नहीं, अल्ताफ़ भाई काम वगैरह कर रहा था, फिर वो चला गया। अहमद भाई को कहा, उनको पता है इसके पास पैसे थे, मेरा अब्बू गवाह है, उसने लाइट दी हुई थी, हम सिम ढूंढ रहे थे, सारे पैसे जो थे ना मेरी जेब में, हम उनको ना ऐसे कर रहे थे कि सिम इनमें फंसी हुई ना हो। सही। चलो फिर टाइम बाकी काफ़ी। जो है ना, इंशाअल्लाह ताला रिश्ता, इन्होंने कहा है कि हमारी अब रिश्तेदारी नहीं, नामे की बुनियाद पे ये हमारे साथ रिश्तेदारी ख़त्म कर रहे हैं, ख़त्म कर दिया, मौत फौत ये कह दिया अल्ताफ़ ने। मैंने वीडियो में, मुझे सुनवा गया है भाई मेरा, वीडियो में इसने कह दिया कि हमारी रिश्तेदारी, हमारा कुछ नहीं। अब हमें मुजरिम समझो, चोर समझो मुझे, और जो सज़ा दिलवानी है ना दिलवाओ, पुलिस के हवाले करो, मुझसे पैसे वसूल करो, मुझसे जो कुछ होता है वो करो, मैं तैयार हूँ।
میں نے اللہ نبی قرآن اور جو ہے نا دادا جان اگر وہ ہوتے نا ان کو منہ توڑ جواب دیتے، کیونکہ وہ مجھ سے بہت زیادہ پیار کرتے تھے. جب بھی یہاں آتے صبح صبح آ جاتے تھے کہ آصف چلا جائے گا ہم اس کو مل کے جائیں. وہ کسی کے لیے اتنا نہیں کرتا تھا جتنا مجھے دکھ ہے. میں رو رہا ہوں خدا کی قسم جو ہے نا، تو مجھے اتنا دکھ ہے ان کا. اور اس کے بیٹے نے، اس کی نوح نے، اور جو یہ باتیں کی ہیں، اور یہ سلمہ نے جو باتیں کی اور یہ کہہ رہے ہیں چور کے بارے میں، یہ وہ سارا کچھ نامہ نکلوا کے میرے بارے کہہ رہے ہیں. میں نہیں بچوں گا. بس یہ دادا جان بھی ٹھیک ہے نا، وہ بھی ان کو معاف نہیں کریں گے انشاءاللہ تعالی. بند کر دو ویڈیو. اب اللہ کرے موت آ جائے اور بعد میں جو ہے نا اصل حقیقت کا پتہ چلا، ان کو میں معاف بھی نہ کر سکوں. نہیں معاف کروں گا. یہ کیوں ثبوت نہیں دے یہ ثبوت کیوں نہیں دے جتھا رکھے چاہتے تو بیٹا جیرے کوئی بندے کو دیتے رن کو دیتے جوان کو دیتے اپنی جیب چ جتھا رکھیں دے یہ کیوں نہیں ویدا نام آؤ بھلا اسا ہی نام کو نہیں منے دے اسا کافر نہیں. حضور کریم کو کہنا میاں کے ہم جلے غائب دل ایک اللہ سونا غائب دل اپنے حضور ہی نہ میاں کو انہیں کو علم کہنا غائب دل دا. آج کل دری جڑیاں ٹٹو تھی کریں تے دیاں کیا بیٹھا کریں غائب دل بیٹھا جان دیں اللہ بے کو میں کیا کار کریں تے غائب کیا ہے صحیح ہے. ہاں تعالیٰ ان کو جی ہوں نام رسول اوے ٹورے نہ کو چاہتے ہیں جے کو دیتے وہ بندے شکل دسے نہ نام سچ ہی نہیں ہے، یہ بدعت ہے. غیب کا علم اللہ کے سوا کسی کے پاس نہیں تھا، نبیوں کے پاس نہیں تھا، ان ڈھونگی پیروں کے پاس کہاں سے آ گیا؟ جیسا کہ آپ صاحب بہن نے آصف بھائی کی باتیں سن لی ہیں، تو ویلوگ بھی کافی لمبا ہو چکا ہے، تو یہاں پر ویلوگ کا بھی اینڈ کرتے ہیں. امید ہے کہ میری ویڈیو آپ کو اچھی لگے گی. اچھی لگے تو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کرنا. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ہمیں دیں اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.